محترم جناب نسیم شیخ صاحب دربن ساؤتھ افریقہ، السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ پر یاد فرمایا. آپ کا مختصر سوال ہمیں موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ میوزک یا گانا سننے پر کیا سزا؟ اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تو ہمیں باز آ جانا چاہیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرما، میری بعثت کا ایک مقصد یہ ہے کہ میں موسیقی اور یعنی مزامیر کو توڑنے کے لیے آیا. یعنی حضور کے دنیا میں تشریف لانے کا ایک مقصد یہ ہے کہ گانا بجانا اور موسیقی جتنے آلات ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام، اس کو توڑنے کے لیے دنیا میں تشریف لائے. اس لیے ہمیں باز رہے.